सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पंच। मैं हूं आमना खटाना। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज की जो सबसे अहम और अफसोसनाक खबर हमारे सामने रही और दुनिया भर के मीडिया पर ज़ेर बहस है। हमारे हमसाये बरादर मुल्क ईरान के सरबराह इब्राहिम रईसी गुज़श्ता रोज़ हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक हो गए। उनके साथ ईरानी वज़ीर ख़ारजा और मशरक़ी आज़रबाईजान सूबे के गवर्नर डॉक्टर मालिक रहमती समेत दीगर 9 अफराद भी जाँ बहक हुए हैं। मौत तो बरहक है, लेकिन इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर हादसा एक ऐसे वक्त में जनाब पेश आया है जब हम देख रहे हैं कि मशरिक़ वस्ता में तकरीबन 7 माह से गज़ा में खून रेज़ी का सिलसिला जारी है इजराइल की जानिब से, और इस हवाले से ईरान का दो टोक मौक़िफ़ भी सबके सामने है। वैसे तो इजराइल ने हेलीकॉप्टर हादसे में मुलव्वस होने की तरदीद कर दी है। उनकी जानिब से कहा गया कि हमारा इसमें कोई, इस हादसे में इजराइल मुलव्वस नहीं है। लेकिन इतने मजबूत लीडर की अचानक मौत से कयास आराइयाँ भी हमारे सामने मौजूद है और कई सवालात भी हैं, क्योंकि टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक ऐसे वक्त में जब ईरान की जानिब से हमने देखा था कि अपनी प्रॉक्सीज़ के थ्रू एक जवाब दिया गया था, और इस पे अपने तज्ज़ियाकारों से राय लेते हैं कि वो इस सारी सिचुएशन को किस तरह से देख रहे हैं। इब्राहिम रईसी के जाने से जो एक खला भी पैदा हुआ है वो कैसे पुर होगा और अब हालात क्या रुख इख्तियार करेंगे। मैं पैनलिस्ट का तारुफ करवा देती हूँ। नज़ीर अली साहब कराची स्टूडियोज़ में हमारे साथ हैं। एहतशामुल हक साहब इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शहजादा जुल्फ़िकार साहब कोयटा से वीडियो लिंक के ज़रिए, और डॉक्टर दानिश हमारे साथ वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद हैं। आप तमाम का बेहद शुक्रिया। लगारी साहब, आज की ये जो खबर आई आपसे आगाज़ करते हैं। सर, ये हमने देखा कि पिछले माह भी एक महीना भी कंप्लीट नहीं हुआ पाकिस्तान का, उनका पहला विज़िट था, दौरा था, और उसके बाद अब ये इस तरह की अफसोसनाक खबर आ जाना, फिर उसकी टाइमिंग अगर सारी सिचुएशन में देखी जाए, उस पर जो कॉन्स्पिरेसीज बन रही हैं, किस तरह से देख रही हैं सारी सिचुएशन को? एक तो ये कि बाज़ दफ़ा ये थ्योरीज बन जाती हैं, बाज़ दफ़ा बनाई जाती हैं, बाज़ दफ़ा इनमें हकीकत होती है, बाज़ दफ़ा हकीकत नहीं होती है। इसलिए हम भी इसी दायरे में रहेंगे कि जो हम मारूज़ी हालात हैं, जो हक़ाइक़ हैं, हम उनके साथ साथ रहें। जो मेरी अपनी तज़्ज़िया है, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर है जो गुज़श्ता साल मेरे मैं ईरान गया था। वहाँ उस विज़िट के दौरान कुछ चीज़ें मेरे में इल्म में भी आई थी। वो ये कि हमने वहाँ पर इंडस्ट्रियल उसका जो है डिफेंस कम्प्लेक्स जो है उसका हमने विज़िट भी किया था, और वहाँ में उन्होंने अपने ईरान के जो साख्ता मिज़ाइल थे, ड्रोन्स थे और तैयारे थे, हेलीकॉप्टर, बल्कि कमर्शियल जहाज़ भी वो बना रहे हैं, वो थे, और बहुत सी और चीज़ें थीं। इस दौरान में हम जब विज़िट कर रहे थे तो हमारे इल्म में ये बात आई थी कि जिस मकाम पर गुज़श्ता रोज़ हादसा हुआ है, इसी मकाम पर ये 3 मुल्कों का बॉर्डर है। ऊपर तो बिल्कुल रूस है, और रूस के नीचे जॉर्जिया है, और बिल्कुल उसके नीचे जो आर्मीनिया है, आर्मीनिया के साथ मिला हुआ मुल्क है आज़रबाईजान, और आज़रबाईजान जो है वो आर्मीनिया के मशरक़ में भी है और मग़रिब में भी है। यानी मग़रिब में भी कुछ इलाका ऐसा है जो बिल्कुल जुदा है, कटा हुआ, बीच में आर्मीनिया जाता है और मग़रिब की तरफ आज़रबाईजान भी चला। अच्छा, आज़रबाईजान के अंदर इटसेल्फ नगोर्नो कराबाख है जिसके ऊपर दावा है आर्मीनिया का। इसी जगह पर जहाँ पर ये डैम का इफ्तिताह हुआ है, जो आज़रबाईजान के सदर अलियोफ ने और हमारे ईरान के सदर इब्राहिम रईसी साहब ने मुश्तरका तौर पर किया, इसी मकाम से कुछ ही फासले पर हमें ये बताया गया था कि यहाँ पर इसराइल, तुर्की, उनका ख्याल ये था कि आर्मीनिया भी और बाज़ और ममालिक भी एक जॉइंट एक्टिविटी कर रहे हैं जिस पर हमें तशवीश है। और उन्होंने ये बात ज़ाहिर की थी, जितना मैं अर्ज़ कर सकता हूँ मैं उतना ही अर्ज़ कर पा रहा हूँ, और उससे ज़्यादा मैं नहीं अर्ज़ कर पा रहा हूँ। तो मैं ये कह रहा था कि वहाँ पर कोई चीज़ जॉइंट एक्टिविटी वहाँ हो रही थी, और उस एक्टिविटी को ईरान की जो क़यादत है उसको बहुत तशवीश से देखती थी। ये बात मेरे इल्म में है, और गुज़श्ता साल जुलाई में ये बात मेरे इल्म में थी। इसका मैंने तज़किरा ऐसे ही हवाला के तौर पर कभी किया होगा अपने इस प्रोग्राम में
لیکن یہ بات میں اب بتا رہا ہوں کہ یہ بات تھی کہ ایران کو اس بات پر تشویش تھی کہ یہاں پر آرمینیا کی سرحد کے پار قریب وہ، کیونکہ ترکی کی سرحد بالکل مغرب میں، آرمینیا کے مغرب میں، اور آذربائیجان کے جو مغربی حصہ ہے اس کے مغرب میں، پھر ایران کے ساتھ ترکی کی سرحد بھی لگتی ہے اور اسرائیل کی سرحد بھی لگتی ہے. تو یہاں پر ایرانی لیڈرشپ کا یہ کہنا تھا کہ جناب یہاں پر ایک ایکٹیویٹی یا اسرائیل بھی اس ایکٹیویٹی کا حصہ ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جناب ترکی بھی ہے اور آرمینیا بھی ہے، اور ایک آج اور ملک کا بھی نام لیا گیا تھا. تو یہاں پر جو ایکٹیویٹی ہو رہی تھی اس وقت ان کا یہ خیال یہ تھا کہ ایران کے خلاف کوئی بڑی سازش یہاں تیار کی جا رہی ہے. تو اگر یہ ہم اس کو درست مانتے ہیں اور اگر ہم اس اطلاع کو بطور اطلاع ہی لیتے ہیں، تب بھی یہ بڑی بات ہے کہ عین اسی مقام پر وہاں سے وہ ہیلی کاپٹر میں بیٹھتے ہیں اور بہت کم فاصلہ طے کرتے ہیں، اور ابھی تبریز انہیں پہنچنا ہے. یہ سارے کا سارا فاصلہ بھی بمشکل 20-25 منٹ کا ہوگا. اس دوران میں اس جگہ سے گزرتے ہوئے جو ہے وہ کریش ہوتا ہے، اور وہ جو ہیلی کاپٹر ہے وہ تباہ ہوتا ہے. یہ جو ہیلی کاپٹر ہے بیل 212 اس کے بارے میں بھی بہت سی چیزیں بتائی جا رہی ہیں، جیسے آپ نے بھی بتایا کہ ایسے حادثات جو ہیں وہ ہوئے ہیں، پہلے بھی ہوئے ہیں، اور اس کے بڑے حادثات بھی ہوں. خاص طور پر گزشتہ سال جو متحدہ عرب امارات میں ہوا تھا وہ بھی ایک بہت قابل ذکر بات ہے کہ وہاں بھی ایک حادثہ ہوا تھا. تو ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ جن لوگوں نے پلان کیا تھا، سیکورٹی کی تھی، جن لوگوں نے یہ اگر ایران کو تو یہ بات علم میں ہے نا، جو ایران کی لیڈرشپ ہے اور خاص طور پر اس مقام کی لیڈرشپ کا، تو یہ بالکل ذہن میں ہے کہ یہ بہت سینسیٹیو علاقہ ہے، بہت ہی سینسیٹیو جگہ ہے جہاں سے ایرانی صدر نے گزر کر جانا ہے. تو ان کی سیکورٹی کے بارے میں یا جس سواری پر وہ جا رہے ہیں ہیلی کاپٹر پر، اس کی کارکردگی کے بارے میں انہیں پورے طور پر یقین رہا ہوگا، تبھی انہوں نے کیا ہوگا. میرے خیال میں اب دونوں چیزوں کو سوچنا ہوگا کہ کیا وہاں پر کوئی ایسی چیز تھی جو خرابی کے طور پر وہاں رہی ہے. ہمیں بہت سی چیزیں سمجھ میں نہیں آئیں جب جنرل ضیاء الحق کا طیارہ حادثے کا شکار ہوا تھا، اور ہمیں معلوم ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ طیارے کے ساتھ ساتھ 2 اور طیاروں نے ٹیک آف کیا تھا جو سیکورٹی کر رہے تھے، جو پائلٹ کے طور پر جو ہے وہ اپنا فرائض انجام اس کے طور پر، اس کے تیاری کے ساتھ سیکورٹی کے طور پر انہوں نے بھی ساتھ میں ٹیک آف کیا تھا، اور وہ پھر دائیں بائیں مڑ گئے تھے. اور اس کے بعد جنرل اسلم بیگ کا طیارہ تھا، اس نے بھی وہاں سے پرواز کی تھی. لیکن یہ سب طیارے جو ہیں وہ خیریت سے رہے، اور بیچ میں ایک طیارہ جو ہے وہ حادثے کا شکار ہوا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس بات کو ضرور دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ سازش تھی ایرانی. بہت سارے سوالات ہمارے ایرانی ظاہر حکومت کی ذمہ داری یہ ہوگی کہ وہ اس کی تحقیقات کرے، مقامی اور غیر مقامی دونوں چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اوبویسلی احتشام صاحب ابھی اس کی تحقیقات ہوں گی، ابھی یہ بالکل ہم دیکھ رہے ہیں کہ پری میچور ہے یہ ساری معلومات. لیکن اگر وہی چیزیں دیکھی جائیں، ایک تو ٹائمنگ از ویری امپورٹنٹ. ایک ایسے وقت میں جب فلسطین کے ایشو پہ بڑا اسٹرانگ قسم کا سٹانس تھا ایران کی جانب سے اور ڈٹے رہے، پھر اس کے بعد وہ جو ایک حملہ ہوا تھا، اور پھر ہم نے میں نے آج سنا عاصم نواز صاحب ہیں، ایویشن ایکسپرٹ ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا کہ کریش لگ رہا ہے کیونکہ جس طرح سے یہ ڈیزائن کیا گیا ہیلی کاپٹر. لیکن آپ کی اور میری شو سے پہلے بات بھی ہو رہی تھی، ہم یہی بات کر رہے تھے کہ 2018 میں اور 2023 میں ایسے ہیلی کاپٹرز کو حادثات پیش آ چکے ہیں. تو سر یہ کس طرح سے آپ پورے معاملے کو انالائز کریں گے؟ دیکھیں ہم اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم ہر چیز کا پہلو دیکھتے ہیں اور خاص طور پہ اس کی ٹائمنگ دیکھتے ہیں. اور جس طرح کے اس وقت ایران کی صورتحال تھی اور ریجنل اور انٹرنیشنل سطح پہ ایران ایک اپنا رول پلے کر رہا تھا، چاہے کسی بھی لحاظ سے دیکھا جائے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی حماس اور باقی اور حزب اللہ اس کی پراکسیز تھے، یمن کے لوگ ان کی پراکسیز تھے، لیکن ان کا بہرحال ایک رول تھا. لیکن اس کے فوری کانسیکوینسز بھی ہیں اور لانگ ٹرم بھی ہیں. دیکھیں فوری طور پہ تو ابراہیم رئیسی جو ہے نا، ان کی ڈیتھ کا ہو جانا یہ ایران کے لیے سفارتی طور پہ، سیاسی طور پہ، نظریاتی طور پہ آمنا ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے. دیکھیں وہ شخص جو گروم کیا جا رہا تھا، ایک مڈل رینکنگ ایک ہارڈ لائنر تھے، ان کو گروم کیا جا رہا تھا کہ انہوں نے سپریم لیڈر کی جگہ لینی ہے. اس بندے کو ٹارگٹ کیا گیا یا وہ ٹارگٹ ہوئے یا اللہ نے اپنے حساب سے ان کو اٹھانا تھا، اس کے کانسیکوینسز ہیں، اس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ اب بار بار یہ بات آ رہی ہے کہ جی اس سے فوری طور پہ کیا ہوگا. دیکھیں کچھ لوگوں کا خیال ہے، میں دیکھ رہا تھا انٹرنیشنل میڈیا بھی اس پہ بہت باتیں کر رہا ہے کہ جی اسٹریٹجک
डायरेक्शन इसकी तब्दील नहीं होगी ईरान की। हाँ, टेक्टिकली कुछ चीज़ें जो है ना थोड़ी बहुत तब्दील हो सकती हैं। बहरहाल 50 मेंबर की जो उनका है कौंसल, वो मुंतखब करेगी। मोहम्मद मुखबर साहब जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनको मुंतखब कर लेगी, फिर आगे का हाल देखा जाएगा क्या होता है। अब फौरी तौर पे जो हर बंदे के हाथ में दिमाग में बात आती है कि जी वो बंदा जो एक बड़े अरसे से, हमारे कॉन्टेक्स्ट में तो मैं अब आऊँगा उस पे एक बड़ा नुकसान है। आपने देखा 2 मुल्कों के दरमियान आमना तलखी हुई थी कुछ अर्सा पहले, उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर भेजा, फिर खुद होके गए, हमारे मामला बेहतर हो गए, तय किया गया ईरानी बलूचिस्तान, पाकिस्तानी बलूचिस्तान जो भी टेररिस्ट इस तरफ ऑपरेट कर रहे हैं उनके खिलाफ सख्त हमारी एजेंसी काम करेंगी। वो तो बड़ा अच्छा फ़ैसला हुआ था। अभी देखा जाए इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में तो ये बात तो है कि ये एक बंदा जो मिडल रैंकिंग एक हार्ड लाइनर है, उसने आगे चल के एक सुप्रीम लीडर का रोल अदा करना है। तो जाहिर है इसके लिए इजराइल को भी शायद तकलीफ़ हो सकती है, अमेरिकन को भी तकलीफ़ हो सकती है। और एक अरसे से वो लगे हुए हैं, देखें ना, जब से इनकलाब आया 45-50 बरस हो रहे हैं, वो ये पहला इनकलाब है। हम देख रहे हैं कि इस सदी में जो उसको अमरीकी नाकाम नहीं बना सके। बहुत कुछ हुआ, ओपोजिशन लीडर हैं उनके बहुत सारे। महसा अमीनी की बात होती है जो 2 साल पहले जिस 22 साल की लड़की को जिस तरीके से मारा गया था। अब सवाल ये है कि जी अब इसको कैसे देखा जाए। एक तो ये आमना कि ये हेलीकॉप्टर 45 साल पुराना है, ये हमें बात माननी पड़ेगी। ठीक है। दूसरी बात है कि वो ईरानी ये कहते हैं कि हम बार बार इनको कहते हैं अमेरिकन को कि आपने हमें दिया था, हमें इसके पुर्जे चाहिए, दिए जाएँ, वो नहीं दिए जाए। दूसरी बात ये, जी हाँ, दूसरी बात यह कि रशियन और चाइनीज़ टेक्नोलॉजी के उनके पास हेलीकॉप्टर हैं, लेकिन आमना वो इतनी बुलंदी पर नहीं उड़ सकते। लिहाजा ये इन हालात में जहाँ ये ट्रैवल करना था इन्होंने, वो उस बुलंदी पे जाना था। अब एक चीज़ जो मैं आप देख रहा हूँ इंटरनेशनल मीडिया में, अगर आप मेरा हाथ की तरफ इशारा समझें, देखें जो बात होती है ना हार्ड लैंडिंग आती है, आके ठक करके गिरती है। अब एक रिपोर्ट बता रही है कि जी वो हेलीकॉप्टर ऐसे आया। जब ऐसे आ रहा होता है तो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज उसमें हो सकती हैं कि किसी ने कुछ किया होगा। अब सवाल ये है कि जी चलें जो ईरानी एजेंसी है इस पे काम कर रही हैं वो क्या होगा, लेकिन मेरा ख्याल है फौरी तौर पे तो अगर ये सैबोटाया जाए तो उन्होंने अपना हदफ हासिल कर लिया, अल्लाह करे कि ऐसा ना हो। लेकिन बहरहाल क्योंकि ईरान एक हदफ तो बना हुआ है उनके लिए, उनको चुभता है। हमारे लिए एक बड़ी मुश्किल है कि बड़े अरसे के बाद ईरान और सऊदी अरब में ताल्लुकात बेहतर हुए थे, आमना हम फंस गए हैं। एक तरफ वो चाइना अमरीका में कहता है कि जी अब हटे, एक तरफ ये है। तो मेरा ख्याल है आने वाले दिनों में आखिरी बात मैं आपको बताऊं, देखिए इससे फौरी तौर पे हमें यह है कि पाकिस्तान को इस लिहाज से इसका नुकसान है, क्योंकि पाकिस्तान ये चाहता था कि ये अपना टाइम मुकम्मल करे और हमारे जो ताल्लुकात ईरान के साथ बेहतर हो रहे थे, अब यू नेवर नो कि ये किस तरफ जाएंगे। जी ठीक है जुल्फिकार साहब, इन्हीं के जो काफिले की अगर बात की जाए, 2 हेलीकॉप्टर्स वो महफूज तरीके से अपने मुकाम तक पहुँच गए, अपनी मंजिल तक। ये हेलीकॉप्टर एक ऐसे वक्त में जब हम देख रहे हैं ईरान पर सैंक्शंस भी हैं, पैलेस्टीन इशू पे उनका जो स्टांस था, इसलिए शायद ये जो कयास आराइयाँ हो रही हैं इनको तकवीयत मिल रही है, आप समझते हैं? देखिए, अगर इन तमाम चीज़ों को देखें कि इस वक्त इसराइल, ईरान, सऊदी अरब, यमन, लेबनान, सीरिया, इस तमाम चीज़ों को देखें, उसमें बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल है ईरान। ईरान ने अगर मैं समझता हूँ, मेरा तज्जिया है, अगर आज आपका बशर अल असद अगर है जस्ट बिकॉज ऑफ ईरान और रशियन ने जितना उनको सपोर्ट किया, लेबनान में जो कुछ है वो सब ईरान की वजह से, और आज हमास जो कुछ है वो बिकॉज ऑफ ईरान। तो उन्होंने अपने तौर पर वो किया, वो उनके प्राइम उस दुश्मनों में से नंबर 1 दुश्मनों में से एनिमी जो है उनके, चाहे अमेरिका हो, अमेरिका के अलाइज हों, और अपने इसराइल को पता है कि उस वक्त तक जब तक ईरान इस खिते में मौजूद है, मैं जो कुछ आज भी वो कर रहा है, जो उसका बस चल रहा है आज भी, उसकी वजह से वो बहुत कुछ कर लेता, लेकिन बहुत सी चीज़ों में जो उसने किया इसराइल के साथ और के फ़लस्तीनी जो बच्चे, औरतें, सिविलियन, हमास के साथ, उनके साथ, ये लोगों के साथ जो कुछ करता रहा, ये ज़रूर ये सबके दिमाग में ये बात आती है कि कोई ना कोई हिट हुआ होगा, मिसाइल हिट हुआ होगा, लेकिन कबल इस वक्त हम इस पर कुछ बात करें। लेकिन मैं इधर ये बात ज़रूर कहूँगा कि क्या एक ईरानी सदर जो तमाम जो हायरार्की का हिस्सा था, उसके चले जाने से क्या बहुत से के खिलाफ है? नहीं, ऐसा नहीं। फॉर द टाइम बीइंग जरूर कुछ होता है, और बहुत से लोग उन्होंने तैयार किए हुए हैं, और ये खुद 5 साल 10 साल की बात है। ये चीज़ें आगे आ जाएंगी और चीज़ें। कासिम सुलेमानी कितना इम्पोर्टेंट आदमी था और कैसे झटका लगा उनको,
उसकी जगह दूसरे ने ले लिए, उन्होंने तैयार की हुई। और खासकर हाँ, पाकिस्तान का एक दोस्त मुल्क का एक इम्पोर्टेंट बंदा उस साइड पे चला गया, वरना कल कोई और प्रेसिडेंट आएगा, वो भी पाकिस्तान के मुतालिक उसकी सियासत जो कुछ सही। उसकी पॉलिसी होगी वही होगी। और पाकिस्तान की पॉलिसी सिर्फ उस सदर की वजह से नहीं है, उनके तमाम वो ईरान और उनके हायरार्की की वजह से ये चीज़ें चलती रहती हैं और आती रहती हैं। और लास्ट मेरी बात यह है कि अगर यार उसका इसकी ज़्यादा इम्कानात यही है कि वो इस तरह क्रैश हुआ है, और जिसकी वजह से हमारे एविएशन एक्सपर्ट भी ये कहते हैं, आपको याद दिलाऊं और अपने व्यूअर्स को खासकर बताऊं, जी, 1 या 1.5 साल पहले कोर कमांडर बलूचिस्तान जनरल सरफराज साथ 2 ब्रिगेडियर, बिल्कुल बिल्कुल, आई रिमेम्बर। तो ये कोई ऐसी बात नहीं, उस वक्त भी कहा था कि जी उन्होंने किया होगा, ऐसी कॉन्स्पिरेसीज फौरन आ जाती हैं जब भी कोई ऐसा हादसा होता है। डॉक्टर साहब जी जुल्फ़िकार साहब, डॉक्टर साहब की जानिब बढ़ते हैं। डॉक्टर साहब ये एक अगेन वही हम जो बात कर रहे हैं कि अभी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट थी, जिस तरह से ये उनका लास्ट हमने विज़िट देखा, फिर चाइना के साथ ईरान के जो ताल्लुकात हैं उसको भी देखते हुए पॉलिसी की कंटिन्यूटी, अब क्या आप एक तो समझ रहे हैं कि इन हालात के बाद भी ईरान में सेम रहेगी, और दूसरी चीज़ किस तरह से एनालाइज कर रहे हैं सारी सिचुएशन को आप? देखिए, ईरान पाकिस्तान नहीं है। ईरान में जो अहम तरीन पॉलिसीज़ होती हैं उनके ऊपर के अगर अफराद तब्दील हो जाएं या हादसाती तौर पर इस तरह के हालात हो जाएं तो मेजर उनके जो अहम तरीन पॉलिसीज़ है उसमें कोई तब्दीली नहीं होती है। अगर माजी को अगर आप स्टडी करें, वो अलग बात है कि इमाम खुमैनी से पहले जो एक ब्लॉक था और उसके बाद का ब्लॉक में उस वक्त की पॉलिसीज़ में ज़रूर तब्दीली हुई थी। अमेरिका में भी ये होता है, यूके में भी ऐसा होता है, भारत में भी होता है, पाकिस्तान में नहीं होता। अब ये जो कहा जा रहा है ना कि यकीनन इब्राहिम रईसी का यह तैयारे का हादसा जिसमें तकरीबन कोई 7 से 8 अफराद सवार थे वो आपके हलाक हुए, लेकिन तो ये पहला हादसा नहीं है ईरान में। बहुत बड़ा ये सेटबैक है ईरान के लिए, ईरान के लोगों के लिए, लेकिन ये कोई पहला नहीं है। 2023 में ईरान के साबिक वज़ीर खेल हमीद सजावी जो हैं हेलीकॉप्टर के हादसे में हलाक हुए। 2022 में ईरानी लड़ाका तैयारा गिरकर तबाह हुआ। 2018 में इस्फहान के पास इनका तैयारा गिरा जिसमें 66 अफराद जो है वो हलाक हुए। 2016 में मिग 29 तैयारा गिरा, उसमें काफ़ी लोग हलाक हुए, अहम तरीन लोग भी शामिल थे। 2005 में ईरानी पासदारान इनकलाब के ज़मीनी कमांडर अहमद काज़मी साथियों समेत फॉल्कन तैयारे के गिरने से हादसे का शिकार हुए। ईरानी एयरफोर्स के कमांडर मंसूर सत्तारी हादसे का शिकार हुए। तो 1981 में ईरानी फ़ज़ाइया C-130 तैयारा हादसे का शिकार हुआ जिसमें कई अहम तरीन अफसर शामिल थे। तो ये मैंने थोड़ी सी आपको बात बताई है कि इब्राहिम रईसी का जो तैयारा गिरा है इस पे दुनिया भर की बातें सामने आ रही हैं, लेकिन माजी भी तो देखें थोड़ा सा कि वहाँ ये हादसात होते रहे हैं और तैयारे के हादसात होते हैं और मौसमों के हवाले से हैं। अब तक आप ये देखें 1940 से लेकर तकरीबन कोई 14 सदर जो हैं वो आपके फ़ज़ाई हादसे का शिकार हुए हैं। ये मैं आपके लोगों के इंटरेस्ट के लिए बता देता हूँ। 1940 में पैराग्वे के सदर थे, फ़िलिपीन 1958 में फ़िलिपीन के सदर हुए, फिर ब्राज़ील के सदर 1958 में यहाँ सदर हादसे का शिकार हुए। ये सब हवाई हादसे का है। सदर इराक़ 1966 में हुए, फिर सदर ब्राज़ील के फ़ौजी सदर थे 1967 में, फिर सदर बोलीविया 1969 में, फिर एक्वाडोर के सदर 1981 में, फिर सदर मोज़म्बिक 1986 में, फिर सदर पाकिस्तान जनाब ज़ियाउल हक साहब 1988 में, रोवांडा 1994, ब्रुंडई 1994, शुमाली मकदूनिया 2004, सदर पोलैंड 2010, चिली 2010, सदर ईरान 2024 में अभी गए हैं। तो इसका मतलब है कि ये 14-15 जो सुदूर और ये सारे इम्पोर्टेंट गए थे उसको इजराइल ने मार दिया, अमेरिका ने मार दिया, इंडिया ने मार दिया या किसी और ने मार दिया, तो ऐसी कोई ख़बर नहीं है। ये हादसाती तौर पर गए हैं और अगर किसी की इंक्वायरी सामने हुई भी है तो यही आया है कि ये हादसे का शिकार हुए। तो अभी क़ब्ल अज़ वक्त बड़ी बड़ी बातें, हाँ ठीक है, ईरान का क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट है
بہت سارے ملکوں سے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ آپ اس اسٹیج پر، جبکہ وہ ایک وقت بڑی تکلیف میں ہیں، ان کا ایک اہم ترین صدر جو کہ بہت ہی اہم شخصیت تھے اور وہ ابھی ایک بہت ہی اہم اعلیٰ عہدے کی طرف جا رہے تھے اور ایک مضبوط قسم کے امام خمینی کے ساتھی تھے، ان کا چلے جانا. لیکن یہ کہہ دینا ابھی سے کہ جناب ان کو مار دیا گیا ہے، ان کو یہ کر دیا گیا، تو ایسا تھا، تو اس نے تھا، ایران کے لیے مشکل تھا تو اسرائیل کے لیے مشکل تھا، یہ قبل از وقت ہے. وہاں حادثات ہوتے رہے، ڈیٹیل میں نے آپ کو دے دی ہے، اور دنیا میں 14 صدور جو ہیں وہ حادثے کا شکار ہوئے ہیں. تو جہازوں میں ٹیکنیکل پرابلمز آ جاتی ہیں، بڑے بڑے لیٹسٹ جہاز بھی جو ہے وہ گر جاتے ہیں. پھر موت کا ایک دن معین ہے، رات بھر نیند کیوں نہیں آتی. ایمان ہمارا ہے کہ جناب ہر چیز صحیح ہے، لیکن اگر بلاوا ہے تو بالکل طریقہ کار بن جاتا. بے شک بالکل صحیح ہے. ابھی اس معاملے پہ جناب ہوگی انویسٹیگیشن ہوگی، اس کے بعد ہم کسی کنکلوژن تک پہنچ سکتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دیگر اہم ایشوز ان پہ ڈسکشن ہوگی. ویلکم بیک ونس اگین. آج ایک اور اہم معاملے کی بات کر رہے ہیں. آج جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو شاعر ہیں احمد فرحاد، ان کے اغوا سے متعلق آج جو کیس کی سماعت ہوئی، جس میں آج ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بھی سخت ریمارکس آئے اور یہ کہا گیا جی کہ کابینہ کو بلا لیا جائے گا، سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری داخلہ کو کل طلب کر لیتے ہیں اور اس کے بعد وزیر اعظم کو بھی طلب کر سکتے ہیں. محسن اختر کیانی صاحب کی جانب سے ان کی عدالت میں یہ ریمارکس سامنے آئی. اس کے بعد وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے نام لیے بغیر جس طرح سے تنقید کی جج صاحب کو، اور انہوں نے کہا کہ جو کابینہ کو بلانے، سامنے بٹھانے کی باتیں ہیں وہ پارلیمان کو نیچا دکھانے کی کوشش ہے. ان ریمارکس سے تکلیف ہوئی ہے اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ اس وقت خوفناک چیلنجز کا سامنا ہے ملک کو اور اس طرح کی چیزوں کا ملک متحمل نہیں ہو سکتا. پھر یہ بھی کہا گیا کہ منصف کو تحمل سے کام لینا چاہیے. اداروں میں ٹکراؤ کا ایک تاثر دیا جا رہا ہے، یہ ان کی جانب سے آج باتیں کی گئی. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ احمد فرحاد کا جو معاملہ ہے سنجیدہ معاملہ ہے، اس کو سنجیدگی سے اس پہ کارروائی بھی کی جائے گی، لیکن اس طرح کی باتیں کورٹ سے آنا یہ ان کی جانب سے کہا گیا جی تکلیف دہ ہے. کس طرح سے جو اب ساری سچویشن ہے جس میں ایک ٹکراؤ، اداروں کے ٹکراؤ کا ایک جو تاثر دیا جا رہا ہے، اس اثر کو زائل کرنا کس کا کام ہے اور اس میں صدر مملکت اور جو ہماری موجودہ حکومت ہے ان کا کردار کیا ہو سکتا ہے ممکنہ، اس پہ بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. یہ سارے سچویشن کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا کردار ہونا چاہیے اور کیا کردار اس وقت ادا کیا جا رہا ہے موجودہ حکومت کی جانب سے؟ تاثر کیا دیا جا رہا ہے؟ دیکھیے یہ جو میٹر ہے یہ آج سے نہیں ہے، کافی پرانا ہے کہ اور احمد فرحاد صاحب ہوں یا اس سے پہلے بھی بہت سارے ایسے صحافی یا دوسرے لوگ شاعر جن کو لوگ کافی عرصے غائب رہتے ہیں اور اس کے بعد پھر نمودار ہو جاتے ہیں. اور پھر جس طرح ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے مثلا ایرانی صدر کی، حالانکہ ابھی میں پڑھ رہا تھا ابھی ایران کے ایک بہت ہی اہم، انہوں نے کسی کے اوپر الزام لگانے سے گریز کیا، تو اسی طرح سے ہم تو فوری طور پر تیار ہوتے ہیں کہ جناب اس کو فلاں نے مار دیا، فلاں نے اٹھا دیا یقیناً. اور دوسری بات ہے کہ جج دھمکیاں دے رہے ہیں کہ کابینہ کو بلا لیں گے. جج جو ہیں وہ 6 جج جو ہیں وہ اپنے حلف کی پاسداری تو کرتے نہیں ہیں، سارے فیسلٹیز لیتے ہیں، سارے بڑے بڑے اپنا پلاٹ لیتے ہیں، بڑی بڑی تنخواہ لیتے ہیں، بڑے بڑے آپ کے ساری چیزیں ان کی ہوتی ہیں، ایکسٹرا آرڈینری ہوتی ہیں. لیکن حلف میں 2 چیز ہوتا ہے، ایک تو یہ کہ کسی کا دباؤ قبول نہیں کریں گے اور جو ہے وہ میرٹ یعنی میرٹ پہ فیصلہ کریں گے. تو یہ وہ اگر ججز ہیں جو ہائی کورٹس کے، جو کل روتے ہوئے سپریم کورٹ چلے گئے تھے اور آئین اور قانون پر فیصلہ نہیں کیا، اور جب کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اختیارات دیا تھا، اب وہ دھمکی دے رہے ہیں حکومت کو، کابینہ کو. ایگزیکٹو ایک بہت پاورفل چیز ہوتی ہے، بڑی جگہ ہے، اس کی اپنا ایک کانسٹیٹیوشنل جوریڈکشن ہے. آپ کی اگر جوریڈکشن ہے تو ایگزیکٹو کی بھی جوریڈکشن ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح جوڈیشری نے ایگزیکٹو کے کاموں کو انٹرفیئر کیا، کس طرح جوڈیشری نے پارلیمنٹ کے قانون سازی کو اڑا کے رکھ دیا، جو کہ بالکل اڑا سکتی ہے، اس کے پاس اختیار ہے. لیکن ایسا قانون جو آئین سے تصادم ہو، تو بہت سے ایسے قانون جو آئین سے تصادم نہیں تھے، جوڈیشری کو پسند نہیں آئے، وہ انٹرفیئر ہے. 175(2) آئین کا آرٹیکل آپ کی جوریڈکشن بتاتا ہے، آپ اس سے آگے نکل جاتے ہیں.
اب ایگزیکٹ سب سے زیادہ اس وقت ملک میں اگر کسی کے پاس طاقت ہے، اختیار ہے، وہ الگ بات ہے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ بہت ڈرپوک لوگ ہوتے ہیں، ایسے لوگ آتے ہیں جن کی کہیں نہ کہیں ویکنیسز ہوتے ہیں، غلط طریقے سے آتے ہیں، غلط طریقے سے منتخب ہوتے ہیں، چور دروازے سے آتے ہیں، ان کی فائلیں ہوتی ہیں تو وہ ڈرتے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے تو 97 ایگزیکٹو کے پاس جو پاور ہے وہ بہت بڑی پاور ہے. میرا خیال ہے کسی ایک جج کو اس طریقے سے پوری کی پوری فیڈرل گورنمنٹ کو یا ایگزیکٹو کو اس طرح کی دھمکی نہیں دینا چاہیے. دیکھیں یہ اختیار بھی حکومت کا ہے کہ وہ انویسٹیگیشن کیا کریں گے. اب میں ایک سوال پوچھتا ہوں جج صاحب، آپ کے پاس کون سی فورس ہے کہ آپ جو ہیں وہ لوگوں کو بند کر دیں گے؟ آپ ریکویسٹ کریں گے 190 کے تحت، آپ فوج سے ریکویسٹ کریں گے یا حکومت سے ریکویسٹ کریں گے؟ اگر فوج جو کہ حکومت کے تابع ہے، منسٹری آف ڈیفنس کے، وہ اگر کام ہی نہ کرے تو پھر آپ کہاں جائیں گے؟ کیا کریں گے بھائی؟ آپ کی اپنی کوئی فورس ہے. تو ایسے حالات کیوں پیدا کرتے ہیں یار؟ ایگزیکٹو کو کام کرنے دیں. زیادہ سے زیادہ اگر آپ کے پاس کوئی کیس آیا ہے اس کے اوپر آپ فیئر ٹرائل کرنے کے لیے ریکویسٹ کریں، حکومت کو کہیں کہ اس کا آپ انویسٹیگیشن کریں کہ کہاں یہ بندہ تھا، کیوں غائب ہوا ہے اور حقیقت کیا ہے. یہاں تو بہت سارے بندے غائب ہوتے ہیں، الزامات لگتے ہیں، سامنے آ کے وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں اور بتاتے کچھ اور ہے. بہرحال یہ کام جو ہے وہ عدالتوں کا نہیں ہے، یہ کام حکومت کا ہے اور حکومت کو اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے کہ اگر کوئی بھی، کیونکہ ریاست اور حکومت کی ذمہ داری ہے عوام کو تحفظ دینا، تو احمد فرحات صاحب ہوں یا آپ ہوں، میں ہوں یا کوئی بھی شخص ہو، اس کا تحفظ جو ہے وہ ریاست اور حکومت کی ذمہ داری ہے. لیکن اس طریقے کی دھمکی دینا کہ میں کابینہ کو بلا لوں گا، پہلے آپ یہ تو دیکھیں کہ ایک پریشر پر آپ جو ہیں وہ چیخیں نکل گئی آپ کی اور آپ جو ہیں وہ چلے گئے. چلیں احتشام صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. احتشام صاحب، لیکن جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے توجہ دلائی کہ ایک کورٹ کی جانب سے اس طرح کے ریمارکس آنا، یہ واقعی کہیں نہ کہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے سخت قسم کے ریمارکس سے، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ریاکشن تھا یہ بھی جسٹیفائڈ تھا؟ دیکھیں دیانتداری کی بات آمنا تو یہ ہے کہ دانش جو بات کر رہے ہیں اس میں وزن تو ہے. کبھی کبھی آپ پہ کوئی وقت آتا ہے تو آپ بالکل رویہ آپ کو کچھ اور ہو جاتے ہیں اور پھر وقت تبدیل ہوتا ہے تو کچھ اور ہو جاتا ہے. ابھی ایگزیکٹلی اگر ایک مہینہ سوا مہینہ کو آپ نکال دیں، اس سے پہلے آپ دیکھ لیں جو ایگزیکٹو کہا کرتی تھی جوڈیشری ویسے ہی کیا کرتی تھی اور ہر طرح کی باتیں مانی جاتی تھی. اب صورتحال یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں چاہے بانی پی ٹی آئے ہیں کچھ اور ہیں، ان کو ریلیف ملتا چلا جا رہا ہے. بائی دی وے آج ایک بڑا فیصلہ ہے ڈسٹرکٹ کورٹس کی طرف سے آیا، 9 مئی میں بانی پی ٹی آئی کو انہوں نے ضمانت دے دی ہے. انہوں نے کہا اس پہ کوئی جواز ہی نہیں ہے. دیکھیں سوال اس وقت کیا ہے؟ سوال اس وقت یہ ہے کہ یہ جو آپ بات کر رہی ہیں یہ تصادم، کنفرنٹیشن، یہ ایک اس جگہ پہ جا رہا ہے جو میرا خیال ہے کسی کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. ابھی دیکھیں نا، اب اس وقت عدلیہ جو ہے نا وہ ایک میسیجنگ، سگنلنگ، پوسچرنگ کر رہی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ ہمارے معاملات میں آئیں گے تو ہم اس حد تک جائیں گے، سارے کیسز چھڑوا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، لیکن الٹیمیٹلی دیکھنا چاہیے کہ اس کے نقصانات کیا ہوں گے. اور یہ اس میں اب دو رائے آمنہ نہیں ہے کہ یہ عدلیہ اور ہماری اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آ گئے. اور یہ بالکل ٹھیک بات ہے. ہمارے پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب جو سپریم کمانڈر بھی ہیں وہ یہ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تھوڑا سا کام عارف الوی صاحب نے کیا. اب جو ہے نا وہ چلیں، وہ تو پیچ اپ کرانے کی بات تھی اسٹیبلشمنٹ اور معاملہ جو ہے نا عدلیہ اور اس مقتد. جی ہاں، اس پہ اب کام جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس کام شروع ہو گیا اور کچھ حوالوں سے کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب نے چیف جسٹس صاحب سے بھی انڈائریکٹ کوئی رابطہ قائم کیا. اور اس وقت کہا جا رہا ہے کہ وہی قاضی عیسیٰ فاضل صاحب جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے، آج کل تھوڑا سا وہ ہاتھ کھولا ہے ان کا. ان کے اور ججز جو ہے نا وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ میں، لیکن وہ آپ نے دیکھا کل پرسوں کی ایک ہیئرنگ میں انہوں نے کہا یار آپ نے تنقید کرنی مجھ پہ کر لیں، میرے ساتھیوں میں مت کریں. تو وہ چاہ رہے ہیں کہ بھی کوئی ایک ونڈو آف اپرچونٹی بنے، یہ حالات اس طرف نہ جائیں. کیونکہ آج جو خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ امریکن کو سوٹ کرتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بدنام ہو اور ان کا ایجنڈا پورا ہو، اور خدا نہ خواستہ جو امریکن چاہتے ہیں فوج کو توڑوانا ہے، کچھ اور کرنا ہے تو کر پائیں. تو میرا خیال ہے یہ بڑے خطرناک ٹرینڈ ہے. اچھی بات ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب جس انداز سے اس پہ کام کرنا شروع کیا ہے وہ دونوں کو میسیج دے رہے ہیں. گو سلو کی بات ہو رہی ہے کہ دیکھیں آپ کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے جہاں اسٹیبلشمنٹ کو اپنا رول کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے وہ کریں، اور جہاں پہ ہماری عدلیہ ہے، عدلیہ پہ دیکھو نا وہ ایک دم سے معاملات کچھ اور طرف چلیں گے. 6 ججز کا معاملہ آیا، وہی 6 ججز جو اپنی پروموشن کے لیے اور پوسٹنگ ٹرانسفر کے لیے حکومت کی طرف دیکھا کرتے تھے. لا منسٹر ان کا معذرت کے ساتھ جو اصل بندہ وہ ہوتا تھا، آج کل وہ نہیں بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ جو فضا تصادم کی ہے یہ کسی کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ یہ میسیج دینا چاہیں گے، یہ میسیج دیں گے آپ کے کہ ٹھیک ہے آپ کے جو ایسے پوائنٹس ہیں، سینسیٹیو پوائنٹس ہیں، چاہے بانی پی ٹی آئی یا کچھ اور ہے،
ہم ان کے لیے ہاتھ ہلکا رکھیں گے پھر آپ کے لیے مشکلات ہوں گی. تو پھر میرا خیال ہے یہ دانش جو بات کر رہے ہیں پھر وہ آپ کے لیے بھی مصیبت ہو سکتی ہے. چلیں ذوالفقار صاحب کی جانب اسٹیبلشمنٹ ایک طاقت ہوتی ہے, گورنمنٹ ایک طاقت ہوتی ہے, اس کو اگر آپ چھیڑیں گے. دیکھیں نا آخری بات کر دوں, یہی جو ایگزیکٹو معاملات ہیں, آپ کو یاد ہے افتخار چوہدری صاحب نے چینی کی قیمت مقرر کی تھی, پوری دنیا میں بدنامی ہے کہ آپ کا کام ہے چینی کی ریٹ مقرر کرنا, یہ ایگزیکٹو کا کام ہے. آپ اس میں کیوں آ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے ان کو بھی اپنا رول دیکھنا ہوگا. سب کو اپنے رول دیکھنے ہوں گے. لیکن ذوالفقار صاحب یہ جس طرح سے ابھی احتشام صاحب بات کریں کہ صدر زرداری کوششیں کر رہے ہیں کہ جی معاملہ جو ہے وہ کام ڈاؤن کیا جائے, کول ڈاؤن کیا جائے, ایسے میں جب معاملہ گرم ہوتا ہے تو وہاں پہ آپ جو ہم اس وقت حکومت کا رول دیکھ رہے ہیں, خاص طور پہ جب وزراء آ کے نیوز کانفرنسز کرتے ہیں, سینیٹرز آ کے, تو وہ تو جلدی پر تیل کا کام نہیں ہو گیا سر. معاملے کو اگر کول ڈاؤن کرنا ہے تو صدر کے ساتھ ساتھ حکومت پہ بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ چیزیں ابھی نئی نہیں ہیں, یہ کافی دنوں سے چیزیں اندر چل رہی تھیں, اور کبھی کبھار تو کہیں نہ کہیں وہ کہتے ہیں نا کہ پائپ میں پانی زیادہ ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں پریشر ہو جاتا ہے تو وہاں سے اسپرٹ کر جاتا ہے, وہاں سے وہ یہ ضرور یہ ہوا ہوگا. اور میرا اپنا ایک خیال ہے کہ یہ کافی عرصے سے یہ چیزیں چل رہی تھیں. اور بالکل یہ بات ٹھیک ہے کہ کورٹس کو یہ دیکھنا چاہیے, کورٹس کو وہی ریمارکس دینے چاہیے جو ان کو سچ کریں. کام وہ نہ کریں جس سے جو ہے پھر یہ پبلک میں چیزیں چلی جائیں, پبلک میں تمام چیزیں دیکھیں. خدا کر کے تو کورٹس اور جوڈیشری تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہوئی ہے, جس میں ایک لوگوں کا ایک خیال تھا کہ کچھ ججز کس طرف, کچھ کس طرف, کچھ ججز کس طرف. اب چیزیں اگر بہتر ہونے جا رہی ہیں, اگر پریشر, وہ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ پریشر ہم پر نہ ڈالا جائے, ہمارے جو عدالتیں ہیں اس کو مس یوز نہ کیا جائے, اس کو یوز بلکہ اس کو ایز اے ٹول استعمال کیا جائے, ہم پر پریشر نہیں ڈال رہا ہے, بہت اچھی بات ہے, یہ ہونا چاہیے. آگے ابھی آپ کی بات کہ پریزیڈنٹ زرداری کے متعلق ویسے مشہور ہے, ایک زرداری سب سے بھاری. زرداری صاحب اگر سنسیئر ایفرٹ کریں, اس میں کوئی دوسرا اینگل نہ نکلے تو وہ ایفرٹ کر سکتے ہیں. ایک غیر جانبدار طور پر جو ہے وہ ایک ایسا رول پلے کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ وہ میڈیا میں آئے, ضروری نہیں ہے پبلک کو, وہ بالکل اندرون خانہ بیٹھ کر ان کے کسی کے ساتھ بھی جو بھی متعلقہ لوگ ہیں ان کے ساتھ بٹھا کر ان کو معاملات طے کر سکتے ہیں. نیک نیتی اچھی چیز ہے, ورنہ یہ ہوگا کہ چیزیں اگر اس طرح جائیں گی اور یہاں نیوز کانفرنسز اور ادھر سے ان کے اس طرح کے ریمارکس, بالکل, اور کہیں نہ کہیں تو پھر یہ آگے جا کر سارے انسٹیٹیوشن ڈیمیج ہونے کی طرف جائیں گے, اور ڈیمیج ان کے لیے کوئی بہتری نہیں ہوگی. اور ویسے اس ملک میں آپ دیکھیں کہ ایک تو مصیبت پڑی ہوئی ہے, معیشت جو ہے وہ کس طرح, نیا بجٹ آ رہا ہے اس پہ کس طرح پرابلم, لوڈ شیڈنگ, آزاد کشمیر میں, بلوچستان میں, خیبر پختونخوا میں, لا اینڈ آرڈر, تمام چیزیں. تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہے, اسٹیبلٹی ہی حق میں ہے تاکہ چیزیں بہتر جائیں. اور اس میں چاہے میں کہتا ہوں فوج ہو, اس کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے, جوڈیشری کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے, ایگزیکٹو کو رول پلے کرنا چاہیے, پارلیمنٹ کمزور جوڈیشری, کمزور ایگزیکٹو, کسی کے مفاد میں, یہ میرے خیال میں کرنا چاہیے. ادروائز پھر ڈیمیج سب ہوں گے, نقصان سب کو ہوگا, سب کا نقصان ہوگا, ملک رہے گا تو معاملات بہتر رہیں گے. آمنا ہیٹ سب کی طرف پہنچے گی, جب ہیٹ پہنچے گی پھر وہ چیخے گا. جی تو لغاری صاحب جو معاملہ تو ہم دیکھ رہے ہیں دن بدن یہ تو گرم ہوتا چلا جا رہا ہے, ہر ہم دیکھتے ہیں سماعت کے بعد ریاکشن ضرور آ رہا ہے آج کل حکومت کی جانب سے. تو ریاکشن بنتا ہے نا. لیکن جناب ہمارے ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی, میں 100% ایگری کرتا ہوں ڈاکٹر صاحب سے, اور ہمارے دیگر دوستوں نے, احتشام صاحب نے بہت معقول بات کی, اور ڈاکٹر ہمارا شہزاد ذوالفقار صاحب نے گزشتہ ہفتے اتنی بڑی بات کی تھی عزت مآب قابل احترام جناب چیف جسٹس نے. میں خود چیخ پڑا تھا, یہ کیا بات ہے بھائی. وہ کہتے ہیں جناب پارلیمنٹ کو معطل کر دیتے ہیں. میں نے کہا تھا, عرض کیا تھا کہ بھئی آپ کا کیا اختیار ہے کہ آپ پارلیمنٹ کو معطل کریں. آپ کیسے پارلیمنٹ کو معطل کر سکتے ہیں, اینڈ ہو کین ڈو اٹ, کیسے. اس ہفتے نئی بات آ رہی ہے کابینہ کو. بھئی کابینہ کا مطلب پتہ ہے, عزت مآب جناب جسٹس کیانی صاحب کو پتہ ہے کہ کابینہ کا مطلب کیا ہے. کابینہ کا مطلب ہے ایگزیکٹو, کابینہ کا مطلب ہے حکومت پاکستان.
आप हुकूमत पाकिस्तान को बुलाना चाहते हैं, आप पार्लियामेंट को तोड़ना चाहते हैं। यही तो इन 3 सतून है ना। हम कोई सतून नहीं, हमें भी सतून कहा जाता है, मीडिया को सतून समझा जाता है, हमें पता है कि हमारी क्या औकात है। लेकिन आप तो साहिब औकात भी हैं, आपके साहिब बसीरत भी हैं, आप साहिब अख्तियार भी हैं। लेकिन क्या है कि आप दीगर इदारों में जाकर इतना अदम तवाज़ुन पैदा करें कि मैसेज भेजा जाए, पार्लियामेंट को मुअत्तल कर देते हैं, मैसेज भेजा जाए कि जनाब हम एग्जीक्यूटिव को बुला लेते हैं अपने पास, हुजूर में पेश, हम वज़ीर आज़म को बुला लेंगे, हम काबीना को बुला लेंगे। फॉर गॉड से ये तर्ज़ अंदाज़ गुफ्तगू क्या है? ये तो गालिब की भी शिकायत है। हर एक बात पे कहते हो कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। हुजूर वाला, आपकी ये अंदाज़ गुफ्तगू जो है ये फैसले में कहीं नहीं होते हैं, ये आप पब्लिक डोमेन में फेंकते हैं। ये बात आप जो है वो मीडिया के थ्रू, हमारे थ्रू जो है ये बात पब्लिक को सुनाना चाहते हैं कि हम किसी बात को नहीं जानते हैं, हमें पार्लियामेंट की कोई हम तौकीर नहीं करते हैं, और जो इसी तरह से हम इसकी एग्जीक्यूटिव की भी कोई हमारी नज़र में इज्जत नहीं है, हम हुकूमत को कोई चीज़ नहीं समझते नहीं। और ना हुकूमत को और पार्लियामेंट को अंडरमाइन करना चाहिए, किसी सूरत में भी अदलिया को अंडरमाइन नहीं करना चाहिए, किसी को भी नहीं। सब इदारे अपने अपनी डोमेन में रहें, सब अपने अपने दायरे कार में रहें और अपने दायरे कार में रहते हुए काम करें। इन्वेस्टिगेशन करना, जैसे अभी डॉक्टर साहब कह रहे थे, कैसे आप इन्वेस्टिगेशन कैसे करेंगे अगर एग्जीक्यूटिव आपका साथ न दे? अगर आप पहले भी बुलाया था ना, जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब ने बुलाया था ना, आइन के आर्टिकल के तहत ही बुलाया था जनरल जहांगीर करामत को। वो तो उनकी रेस्क्यू के लिए नहीं आए थे, वो उनके फैसलों पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए फौज तो नहीं आई थी। फिर आपने क्या कर लिया था? न की जाए ऐसी बातें, दूसरे इदारों को अंडरमाइन न किया जाए। ये कोई भी इदारा किसी दूसरे इदारे के बारे में ये तस्वीर भी न करे कि ये मेरी नोक पर है जी, अदालती हुक्म जब आता है और उस पे हम उन्होंने कहा जी 3 बजे बंदा प्रोड्यूस किया जाए, जब वो उस पे नहीं, ये क्या बात है? कहाँ से फरिश्ते ला कर देंगे? कैसे आकर प्रोड्यूस करेंगे? ठीक है, आप प्रोड्यूस करें, आप एक अदालती फैसला देंगे जी प्रोड्यूस करें। ये अदालती फैसला जो है अगर एब्सोल्यूटिज्म में आता है कि जी ठीक है, अगर आप 6 बजे तक आसमान से तारा तोड़कर नहीं लाते तो फिर आपको मैं बुला लूंगा फलां जगह पर। ये क्या है? ठीक, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप वो चीज करें जो करने की है। मुझे सबसे ज्यादा दुख है अहमद फराद के गुमशुदा होने पर। डॉक्टर साहब कुछ और करें, क्या वो प्रोड्यूस करें? इसका मतलब है क्या हुकूमत और इदारों के पास छुपा के रखा हुआ उन्होंने? ये कितनी गलत बात है, कितनी गलत स्टेटमेंट है। चलें, ठीक है जी, आपका इस हवाले से राय आ चुका है। जनाब, जिस तरह से ये मामला जिस पे हमने अभी डिस्कशन की अदालत में ज़ेर समात है, कल इसकी समात होगी। अब देखेंगे कि कल इस हवाले से क्या इससे अपडेट या पेशरफ्त आती है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। मैं तमाम पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करूँगी और कल इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।